ایک نیا فیسلٹی پاکستان کے عوام کے لیے, لنگ ٹرانسپلانٹ سینٹر جو پورے پاکستان میں پہلی دفعہ کہیں انٹروڈیوس ہو رہا ہے, تو یہاں گمبٹ میں انٹروڈیوس ہو رہا ہے. میں آپ کو گمبٹ انسٹیٹیوٹ میں, آپ کی پوری ٹیم کو اور خیرپور کو عوام کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے آج ایک نیا تاریخ رقم کیا ہے. پہلے پاکستان میں آپ کو کڈنی اور لیور ٹرانسپلانٹ نہیں ملتا, اور یہ علاج کروانے کے لیے انٹرنیشنلی جانا پڑتا تھا. اور افسوس کے ساتھ زیادہ تر جو پاکستان کے لوگ تھے بھارت جاتے تھے اپنا مہنگا ترین کڈنی اور لیور کا علاج کروانے کے لیے, اور یہاں حکومت سندھ کی طرف سے خیرپور میں گمبٹ میں آپ نے نہ صرف سب سے پہلے حکومت کے ہاسپٹل کی طرف سے کڈنی اور لیور کے علاج جو ہے وہ شروع کروایا, مگر وہ بھی مہنگا ترین علاج باقی دنیا میں, یہاں پاکستان کے عوام کے لیے 100% مفت علاج, جو کہ اب پچھلے بار جب میں آیا تھا ہم نے 500 لیور ٹرانسپلانٹ کو سیلیبریٹ کیا ہے, اور ابھی مجھے بتایا جا رہا تھا کہ 700 لیور ٹرانسپلانٹس یہاں گمبٹ میں ہو چکے ہیں. اور اب پاکستان کے عوام, سندھ کے عوام, بھارت اپنا کڈنی اور لیور علاج کروانے کے لیے نہیں جاتے ہیں. اگر ان کو ضرورت پڑتا ہے تو یہاں ہمارا گمبت موجود ہے ان کا علاج کروانے کے لیے.